27वीं आईनी तरमीम के बाद आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2025 भी मंजूर। आर्मी चीफ ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस नया नोटिफिकेशन जारी होगा। नए नोटिफिकेशन के बाद मुद्दत दोबारा शुरू होगी। वजीर आजम आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की सिफारिश पर 3 साल के लिए कमांडर ऑफ नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड का तकर्रुर करेंगे। कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की तकर्रुरी, दोबारा तकर्रुरी या तौसी को किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकेगा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस मुकर्रर। वजारत कानून ने जस्टिस अमीन की 3 साल के लिए तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सदर ने वजीर आजम की एडवाइस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान की बतौर चीफ जस्टिस आईनी अदालत तकर्रुरी की मंजूरी दी। वो वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस बन गए। हलफ बर्दारी आज ऐवान सदर में होगी। चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी की जानिब से आज जस्टिस अमीनुद्दीन के एजाज़ में इशाइया भी दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह और अतर मिनल्ला ने इस्तीफा दे दिया। जस्टिस मंसूर ने इस्तीफे में लिखा, 27वीं आईनी तरमीम आईने पाकिस्तान पर संगीन हमला है। अदलिया को हुकूमत के मातहत बना दिया गया। जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस्तीफे में लिखा, जिस आइन की पासदारी का हलफ लिया था अब वो बाकी नहीं रहा। एहतसाब अब शुरू होगा। ऊंट पहाड़ के नीचे आया है। जमहूरियत सबसे बड़ा इंतकाम है। ये वो लोग हैं जिन्होंने भुट्टो को फांसी दी, फिर 45 साल बाद कहा कि फांसी गलत थी। हम ऐसे लोगों को पकड़ेंगे। कारोबार करने और शरबत पीने का बहुत शौक था, अब हम इन्हें शरबत पिलाएंगे। सेनेटर फैसल वावडा का जजों के मुस्ताफ़ी होने पर रद्द-ए-अमल। कहा, मार खाकर सीख लिया है कि सिस्टम में रहकर सिस्टम के खिलाफ लड़ना है। कानून बनाना हमारा काम है और हमने कानून बनाकर दिखाया है। दहशत गर्दी आलमी अमन के लिए संगीन खतरा है। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन जारी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बरतानवी हाई कमिश्नर में तकरीब से खिताब। पाक बरतानिया ताल्लुकात के लिए बेहतरीन काम करने पर जेन मेरियट का शुक्रिया अदा किया। हाई कमिश्नर जेन मेरियट ने कहा, दोनों ममालिक के दरमियान जारी ताउन 2 ट्रिलियन रुपए तक पहुंच चुका है। पाक श्रीलंका वनडे आज रावलपिंडी में खेला जाएगा। तीसरा मैच इतवार को होगा। पाकिस्तान और श्रीलंका ने दहशत गर्दी को क्लीन बोल्ड कर दिया। पाकिस्तान में क्रिकेट रोकने की घिनौनी साजिश नाकाम। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी श्रीलंकन टीम को मनाने में कामयाब। श्रीलंकन खिलाड़ियों का पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर इजहार एतमाद, कोई खिलाड़ी वापस नहीं जाएगा। मोहसिन नकवी ने बताया, फील्ड मार्शल ने खुद श्रीलंकन वजीर दिफा से बात की, सिक्योरिटी से मुताल्लिक मुकम्मल यकीन दहानी कराई। श्रीलंकन हुकूमत, बोर्ड और खिलाड़ियों ने बड़ी बहादुरी से रुकने का फैसला किया। सेनेट ने 27वीं आईनी तरमीम में मजीद तरामीम मंजूर की। तरामीम की हिमायत में 64, मुखालफत में 4 वोट आए। तहरीक इंसाफ और JUI के मुनहरिफ अरकान सैफुल्लाह अबड़ो और अहमद खान ने भी तरामीम के हक में वोट दिया। PTI ने वोटिंग का बायकॉट किया। अपोजिशन का डेस्क पर जाकर एहतजाज, नामंजूर के नारे लगाए, बिल की कॉपियां फाड़ दी। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, कुछ सेनेटर्स ने पार्टी हिदायत के खिलाफ वोट दिया। पार्टी लाइन के खिलाफ वोट देने पर आर्टिकल 63A लागू होता है। कामरान मुर्तजा का कहना है, अल्लाह करे ये वक्त आप सब पर आए और ये वक्त आएगा। पार्टी लीडर का पैगाम है, जो कुछ आपने किया अच्छा नहीं लगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने जवाब दिया, सैफुल्लाह अबड़ो और अहमद खान ने अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दिया। अगर आप समझते हैं कि वोट देना चाहिए तो आप वोट दे सकते हैं। हम जानते हैं इसकी कीमत भी अदा करना पड़ सकती है। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद का चेयरमैन सेनेट पर फ्लोर क्रॉसिंग की हौसला अफजाई का इल्जाम। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने जवाब दिया, मुझे किसी का कोई इस्तीफा नहीं मिला। ज़बानी इस्तीफा देने से कोई मुस्ताफी नहीं होता। इस तरह जज्बात में लोग बात करते रहते हैं। पार्टी फ्लोर क्रॉसिंग पर इलेक्शन कमीशन को रेफरेंस भेज सकती है। फैसल वावडा ने कहा, सैफुल्लाह अबड़ो और अहमद खान मेरे घर पर थे, साथ नाश्ता किया। हमारी मर्जी, जब चाहे किसी से इस्तीफा लें, जब चाहे मंजूर करें।
پاکستانی کھلاڑیوں کا بھی سری لنکن بورڈ اور پلیئر سے اظہار تشکر۔ شاہین آفریدی اور سلمان علی آغا نے کہا پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کرنے پر سری لنکا کے شکر گزار ہیں۔ شائقین زیادہ سے زیادہ اسٹیڈیم آئے اور کھلاڑیوں کو سپورٹ کریں۔ حارث رؤوف نے کہا سری لنکا کا اقدام ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اسپنر ابرار احمد بولے سری لنکا کے فیصلے سے کرکٹ کی جیت ہوئی، سری لنکا کے فیصلے کو سراہتے ہیں۔ کبھی نہیں بھول سکتے مشکل وقت میں پاکستان سری لنکا کے ساتھ کھڑا رہا۔ سری لنکن کمنٹیٹر روشان ابے سنگے کی ARY نیوز کے خصوصی ٹرانسمیشن میں گفتگو۔ کہا پاکستانی کھلاڑیوں نے مشکل حالات میں سری لنکا میں میچ کھیلے۔ سابق کرکٹر عامر سہیل نے کہا سری لنکا نے پاکستان کے ساتھ دوستی کو نبھایا۔ چیئرمین PCB اور سری لنکن بورڈ نے کرکٹ کو سانحے سے بچایا۔ باسط علی بولے پروپیگنڈا کرنے والوں کو چاہیے پہلے اپنے گھر کو دیکھیں۔ سری لنکن کرکٹ بورڈ اور حکومت نے زبردست فیصلہ کیا، فیصلے سے کرکٹ کو بہت فائدہ ہوا۔ کراچی کنگز کے مالک سلمان اقبال نے کہا ہمارا پڑوسی ملک بار بار کوشش کر رہا ہے پاکستان میں کرکٹ ختم ہو جائے۔ ہم بہت محنت کے بعد کرکٹ کو واپس پاکستان میں لے کر آئے۔ اس وقت ٹیم خریدی تھی جب پاکستان میں کرکٹ بحال نہیں تھی۔ غیر ملکی کھلاڑیوں کا جتنا ہم خیال رکھتے ہیں شاید ہی کوئی رکھتا ہو۔ ہمیں پاک فوج اور حکومت پر پورا بھروسہ ہے کہ بھرپور سیکیورٹی دی جا رہی ہے۔ آج کل سوشل میڈیا انفلوئنسر پشاور کراچی کی گلیوں میں سکون سے گھوم رہے ہیں۔ اسلام آباد خودکش حملے کے اثر مجرمان تک پہنچ گئے۔ خودکش حملہ آور کا تعلق افغانستان سے ہے۔ وانا کیڈٹ کالج حملے میں ملوث دہشت گردوں کا تعلق بھی افغانستان سے ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے سینیٹ اجلاس میں بتایا افغان عبوری حکومت دہشت گردوں کی پشت پناہی کر رہی ہے۔ افغانستان سے در اندازی ناقابل برداشت ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے حملہ آور کی شناخت ہو گئی۔ باجوڑ سے تعلق رکھنے والا سہولت کار دھر لیا گیا۔ راولپنڈی اسلام آباد کے مختلف علاقوں سے 5 مشکوک افراد زیر حراست۔ کس سہولت کار نے حملہ آور کی کیا مدد کی اس کا تعین کیا جا رہا ہے۔ زیر حراست افراد سے الگ الگ مقامات پر تفتیش کی جا رہی ہے۔ وانا کیڈٹ کالج پر حملہ افغانستان سے کنٹرول ہوا۔ منصوبہ بندی افغانستان میں خارجی زاہد نے کی۔ حملے کی حتمی منظوری خارجی نور ولی محسود نے دی تھی۔ وزارت اطلاعات کا کہنا ہے حملے میں شامل تمام افراد افغان تھے۔ تانے بانے افغانستان میں موجود خارجی نور ولی سے ملتے ہیں۔ حملے کے لیے ساز و سامان امریکی ساختہ تھا۔ نور ولی محسود کے حکم پر حملے کی ذمہ داری جیش الہند کے نام سے قبول کی گئی۔ افغان طالبان فتنہ خبارش پر حملوں کی ذمہ داری قبول نہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالتے ہیں۔ کیڈٹ کالج وانا پر حملے کا مقصد راک کے مطالبے پر پاکستان میں سیکیورٹی خدشات بڑھانا تھا۔ حملے میں ہلاک افغان دہشت گردوں کی شناخت سے افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی واضح ہے۔ ARY نیوز کی ٹیم کیڈٹ کالج وانا پہنچ گئی۔ دہشت گردوں نے 2 روز پہلے کیڈٹ کالج وانا پر حملہ کیا تھا۔ پاک فوج کے جوان دہشت گردوں اور کیڈٹس کے درمیان دیوار بنے رہے۔ پاک فوج کے جوانوں نے کئی گھنٹے کی لڑائی کے بعد خودکش حملہ آور کے علاوہ 4 خوارج کو جہنم واصل کیا۔ 525 طلباء سمیت 650 افراد کو بحفاظت ریسکیو کیا گیا۔ پاک فوج کے 3 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ اسلام آباد میں کون اور کتنے لوگ رہتے ہیں، کس کے اپنے گھر اور کس کے کرائے کے ہیں، بڑے کتنے اور بچے کتنے ہیں، اب سب کچھ پوچھا جائے گا۔ وفاقی حکومت کا اسلام آباد میں سیکیور نیبرہڈ کے نام سے نیا سروے شروع کرانے کا اعلان۔ وزیر مملکت طلال چودھری کہتے ہیں اب اسلام آباد کو سیف سٹی سے اسمارٹ سٹی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ کوئی گاڑی یا موٹر سائیکل ای ٹیگ کے بغیر شہر میں داخل نہیں ہو سکتی۔ DGISPR کی کانوینٹ جیسس اینڈ میری بیکن ہاؤس اور روٹس اسکول سسٹم کے طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست۔ افاد پاکستان کے آپریشنل امور اور داخلی صورتحال کے حوالے سے گفتگو۔ پرنسپل کانوینٹ جیسس اینڈ میری اسکول نے افاد پاکستان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ طلباء نے کہا DGISPR نے ہمیں حقائق کو درست نقطۂ نظر سے دیکھنے کی تلقین کی۔ پاک فوج اور پاکستانی عوام نے مل کر بھارت کے خلاف ایک مضبوط اتحاد قائم کیا۔ اساتذہ نے کہا آج ہم نے سیکھا ازلی دشمن کے تصویراتی تکبر کا مقابلہ کیسے کیا جائے۔
سعودی عرب میں بارش کے لیے نماز استسقاء کی ادائیگی۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی اپیل پر حرمین شریفین کے علاوہ دارالحکومت ریاض، جدہ اور دیگر شہروں کی مساجد میں بڑے اجتماعات۔ بارش نہ ہوئی تو تہران شہر خالی کرنا ہوگا، ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اشارہ دے دیا۔ قوم سے خطاب میں کہا، نومبر کے آخر یا دسمبر کے شروع میں تہران میں پانی کی راشننگ شروع کریں گے۔ راشننگ پر بھی بارش نہ ہوئی تو تہران خالی کرنا پڑ سکتا ہے۔